إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. محترم لائق اکرام و تکریم بزرگو اور عزیز اور پیارے بھائی اور بیٹو اور قابل صد احترام ماؤں بہنوں اور بیٹیوں، میں جب اس سورت پر غور کرتا ہوں جو میں نے سورت النصر آپ کے سامنے پڑھی ہے، تو ایک حقیقت ہمارے سامنے آتی ہے۔ ہم عام طور پر سمجھتے ہیں کہ جب کوئی گناہ ہو جائے تو پھر استغفار کرو، یعنی کوئی بڑے سے بڑا ہم سنتے ہیں، جی فلاں نے یہ جرم کیا، کسی کو قتل کر دیا، کسی کے بیٹے کو ذبح کر دیا، ڈاکہ مارا، یا اور فحاشی کے، عریانی کے، شرک کے بڑے بڑے گناہ ہونا، تو ہم اس کے بعد خود بھی پڑھتے ہیں جی استغفر اللہ استغفر اللہ اور استغفار استغفار۔ شاید ہمارا یہ ذہن بنا ہے کہ جب کوئی گناہ ہو تو پھر استغفار کرنا چاہیے، لیکن بات اس طرح نہیں ہے۔ گناہ ہو پھر بھی استغفار کریں، اس میں کوئی شک نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت سی جگہوں پر فرمایا ہے کہ میرے بندو، جب تم نافرمانی کر لو اور تم سے گناہ ہو جائے تو پھر اس پر اصرار نہ کرو، اللہ کی طرف لوٹو، اللہ سے اپنے گناہ کی معافی مانگ لو۔ لیکن استغفار غلطی اور گناہ کے بعد بھی ہوتا ہے، اور استغفار بڑی سے بڑی نیکی کے بعد بھی استغفار ہوتا ہے۔ آپ اس کی مثال یہاں سے شروع کریں کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو سلام پھیر کر ہم پڑھتے ہیں اللہ اکبر، اور تین دفعہ کیا پڑھتے ہیں؟ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ تو کیا ہم نے نماز پڑھی ہے، کوئی گناہ کی ہے؟ نماز کتنی بڑی عبادت ہے اللہ ذو الجلال کی۔ کلمہ توحید کے بعد سب سے بڑی عبادت، جس کے اندر تمام قسم کی عبادتیں شامل ہیں، وہ نماز ہے۔ اور ہم نماز پڑھ کر تین دفعہ کہتے ہیں جی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ دوسری بات، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی 23 سالہ نبوت کی زندگی میں آپ نے اللہ کا دین لوگوں کو پہنچانے کے لیے بڑی محنت کی، بڑی قربانیاں دیں،
آپ کے جسم اطہر پر زخم آئے، آپ کا خون بہایا گیا، آپ کے دانت ٹوٹے، آپ کو پتھر مارے گئے، آپ کو نعوذ باللہ نعوذ باللہ گالیاں دی گئیں، اور آپ مکہ سے ہجرت کر کے ایک دفعہ طائف بھی گئے، ان لوگوں نے بھی آپ کو قبول نہیں کیا، پھر واپس مکہ آئے، اور پھر آپ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ چلے گئے۔ اچھا، آپ نے ہجرت کیسے کی؟ آپ سب جانتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کون تھے، صرف ایک صحابی تھے، آپ کے غار کے ساتھی، حضر کے ساتھی، سفر کے ساتھی ایک تھے، کون تھے؟ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ۔ اچھا، 10 سال مکہ میں رہے، اور پھر آپ اپنی زندگی کا آخری حج کرنے کے لیے، پھر اکیلے نہیں تھے، دو نہیں تھے، پھر کتنے آئے؟ 144,000 کے قریب آپ کے ساتھ آپ کے جانساروں کا دستہ تھا، 144,000 کے قریب۔ جب مکہ سے نکلے تو صرف دو ہی تھے، اور تیسرا اللہ تعالیٰ تھا، جیسے قرآن مجید میں آتا ہے، ثانی اثنین۔ اور جب پھر 10 سال کے بعد حجۃ الوداع میں آئے تو پھر 1-1.5 لاکھ کے قریب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر، آپ کی جان پر، آپ کے دین پر اپنی جانیں نچھاور کرنے والوں کی تعداد 1.5 لاکھ کے قریب تھی۔ اچھا، فتوحات بھی ہو گئیں، مکہ فتح ہو گیا، یمن فتح ہو گیا، اور مدینہ میں آپ کی حکومت قائم ہو گئی، طائف فتح ہو گیا، اور حنین اور جتنے بھی عرب تھے وہ علاقہ سارا فتح ہو گیا۔ اللہ عز و جلال فرماتے ہیں کہ جب اللہ کی مدد آ گئی، اللہ کی نصرت آ گئی، اور آپ نے لوگوں کو دیکھ لیا ہے کہ جوک در جوک دین اسلام میں لوگ داخل ہو گئے، کبھی آپ کو پتھر مار کر مکہ سے نکالتے تھے، اب 1.5 لاکھ ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، اسلام پھیل گیا۔ تو یہاں ذرا آپ سوچیں کہ یہ استغفار کا موقع کون سا ہے؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی غلطیاں ہوئی تھیں؟ کیوں جی؟ لیکن اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں فسبح بحمد ربک واستغفر، کہ نبی جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا 23 سالہ نبوت کا مشن اللہ نے کامیاب کر دیا، اور آپ نے بے مثال قربانیاں دیں، اور اسلام پھیل گیا، اسلام کا پیغام کیسر و کسرا کے محلات میں پہنچ گیا، اور کہاں سے حبشہ، کہاں سے روم، اور کہاں سے فارس کے لوگ آ کر مسلمان ہو گئے، تو آپ کیا کریں؟ اب آپ سبحان اللہ پڑھیں، الحمدللہ پڑھیں، اور ساتھ کیا کریں؟ سب سے آخر میں واستغفر، استغفار کرو، استغفار کرو۔ اچھا، بھی کس چیز کا استغفار کرو؟ جو ہمارا ذہن ہے کہ گناہ ہو جائے، کوتاہی ہو جائے تو صرف استغفار ہے، نہیں، بڑی سے بڑی نیکی کر لیں تو پھر بھی ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ استغفار کرنا چاہیے۔ میں نے یہ بات اس لیے عرض کی کہ ابھی رمضان گزرا، رمضان کے بعد ہماری یہ پہلی ملاقات ہے، آپ نے
رمضان کے اندر بڑی آپ نے محنت کی ہے، روزے رکھے، بہت بڑی عبادت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو رمضان کے روزے رکھتا ہے ایمانم واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، اللہ اس کے پہلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا۔ آپ نے رات کو تراویح پڑھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رمضان کی تراویح پڑھتا ہے، قیام رمضان کرتا ہے، غفر له ما تقدم من ذنبی، اللہ اس کے پہلے سب گناہوں کو معاف کر دیتا۔ اچھا جی، آپ نے صدقہ خیرات بھی کیا، آپ نے قرآن کی تلاوت بھی کی، آپ نے غرباء فقراء کی ہمدردی بھی کی، آپ نے روزے افطار کیے بھی اور کروائے بھی، یہ بڑی بڑی نیکیاں ہیں، بڑی بڑی نیکیاں ہیں۔ تو ہمیں ان نیکیوں کے بعد کیا کرنا چاہیے؟ سبحان اللہ، الحمدللہ، اور کثرت کے ساتھ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ کثرت کے ساتھ پڑھیں۔ آپ نے ایک بہت بڑے عالم اور دنیا کے اپنے وقت کے سب سے بڑے مفتی شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمہ اللہ کا نام سنا ہوگا، شیخ ابن باز کے نام سے مشہور تھے۔ وہ جب قرآن مجید کی یہ آیت پڑھتے، کون سی؟ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، تو بہت روئے، بڑے روئے، یہ آیات پڑھ رہے تھے تو بڑے روئے۔ شاگردوں نے پوچھا کہ حضرت شیخ، آپ ان آیات پر اتنے روئے ہیں، آپ کی آواز بیٹھ گئی اور اتنے آنسو بہائے آپ نے، تو انہوں نے جو بات کی نا جی، بڑی خوبصورت بات ہے، ہم بھی اپنے پلے باندھ لیں۔ کہنے لگے، میں سوچ رہا تھا کہ اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام، ان سے بڑا مرتبہ کس کا ہے؟ ہمارے نبی کے بعد، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل ترین نبی کون ہے نبیوں میں؟ دوسرے نمبر پر کیوں جی؟ ابراہیم علیہ السلام۔ سب سے اول نمبر کون ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین، یہ نبیوں میں سب سے پہلا ان کا مرتبہ ہے رسولوں میں۔ اور دوسرے نمبر پر کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام۔ یہ بات آپ یاد رکھ لیں، یہ عقیدے کی بات۔ دوسرے نمبر پر سیدنا اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ میں اب ان کی سیرت نہیں بیان کرتا، آگے انشاءاللہ آ رہے ہیں حج کے دن، قربانی کے دن تو آؤں گا، تو انشاءاللہ اس پر عرض کروں۔ اچھا، نبیوں میں دوسرے نمبر پر اللہ کے خلیل، اور جن کی زندگی قربانیوں کی داستان بھری ہوئی ہے، بیٹے کو ذبح کرنا، اللہ اکبر، اللہ کے حکم پر اپنی بیوی کو اور بالکل نو مولود دودھ پینے والے بچے کو اپنے سے جدا کر کے مکہ چھوڑ جانا، کہ اللہ کا حکم، اللہ کا حکم۔ انہوں نے بیت اللہ بنایا، کیوں جی؟ بیت اللہ کی تعمیر کی، کس کے حکم سے کی؟ اللہ کے حکم سے۔ اور بیت اللہ کی تعمیر انہوں نے کیسے کی، کیسا بنایا؟ جیسے اللہ نے چاہا اور حکم دیا ویسا ہی بنایا نا، اللہ تعالیٰ نے قدم قدم پر کہ یہاں سے دیواریں اٹھانی ہیں جی۔ اور آپ نے شاید، کوئی آپ میں سے ہے جو حج پہ گیا ہو ساتھی؟ کیوں جی، یہ گاؤں کے، گاؤں سے جو ہیں چھپ ضرور گئے ہیں، اور کوئی؟ اچھا ماشاءاللہ، وہ آپ نے دیکھی ہوگی حتیم کی جگہ،
وہ بھی بیت اللہ میں شامل تھی، اور ابراہیم علیہ السلام نے وہاں بھی دیوار کی. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا گھر بنایا، اللہ کے حکم سے بنایا، اور جیسا اللہ نے کہا ویسا بنایا. اور اخلاص کیسا تھا؟ جب اللہ کا گھر بنایا تو دل کے اندر نیت کیسی تھی، مقصد کیا تھا؟ صرف اللہ کی رضا. اچھا جی، یہ عجیب بات ہے کہ اتنے کام کر کے تو پھر وہ کیا کہتے ہیں؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. یا اللہ اب قبول کرنا، یہ تو تیرا فضل ہے، اب اس کو شرف قبولیت دینا، یہ صرف تیرا فضل ہے. اس سے ہمیں کیا بات سمجھ آتی ہے کہ ہم نے کتنی بھی محنت سے روزے رکھے، غیبت سے بچے، چغلی سے بچے، اور بڑا اپنے روزوں کو خوبصورت بنایا، رات کو، قیام کو، قرآن کی تلاوت کو، عبادت میں ہم نے جتنا بھی خوبصورت بنایا ہو، سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے بڑھ کر ہماری عبادت خوبصورت نہیں ہے. کیوں جی؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر خوبصورت ہماری نماز ہو ہی نہیں سکتی. آپ سے بڑھ کر اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے قربانیاں ہم دے سکتے ہی نہیں. تو جب وہ یہ سارے اعمال کر کے سارے نبی کہہ رہے ہیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں بھی ان سب نیکیوں کے بعد یہ نہیں سمجھ لینا چاہیے کہ جی میں نے روزے رکھے ہیں اور میرے پڑوسی نے روزے نہیں رکھے، میں تو پکا جنتی اور یہ پکا جہنمی. کیوں جی؟ میں نے تراویح پڑھی ہے، فلاں آدمی تو تراویح سے بھاگ جاتا تھا، تو میرا تو جنت میں اعلیٰ درجہ، اور یہ پتہ نہیں کس کھاتے میں جائے گا. ہم نے اگر صدقہ کر لیا ہے تو ہم کہیں بس جی میرا سب سے اونچا درجہ ہے اور باقی جو تھے یہ ان کے تو پلے ہی کچھ نہیں ہے. اگر ہمارا یہ ذہن بن گیا تو سمجھ لیں کہ ہماری عبادت برباد ہو گئی، ہماری نیکیاں گئیں. ہمیں یہ ساری نیکیاں کر کے بھی کیا کہنا ہے؟ اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ مجھے معاف کر دے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم کتنی عبادت کر لیں، اس طرح کی عبادت جو اللہ کو مطلوب ہے ہم اس درجے تک پہنچ ہی نہیں سکتے. تو عبادت کرنے کے بعد بھی ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اپنی کوتاہیوں کی معافی مانگتے رہے. ہم اللہ کے شکر کا حق ادا کر ہی نہیں سکتے، اس لیے ہم استغفار کریں اور کثرت سے کریں. ہماری امی جان کہتی ہیں، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کیا فرماتی ہیں، سیدہ عائشہ امی جان، آپ یہ بچوں کو اپنی امیوں کے نام یاد ہیں؟ کیا نام؟ اچھا شمیم اختر. نہیں، میں نے ان امیوں کے نام نہیں پوچھے، ہماری جو روحانی امی ہیں. بھئی اپنی امیوں کے نام تو سب کو ہی آتے ہیں. کیوں جی؟ اپنی امیوں کے نام تو سب کو آتے ہیں. اور ہماری وہ امیاں، جب ہم نام لیں نا، جو ماں ہوتی ہیں نا، ماں، امی، تو ویسے لوگ کہتے ہیں کہ جب امی ماں کہیں نا تو محبت سے دونوں ہونٹ بھی مل جاتے ہیں. کیوں جی؟ امی ماں، ماں، ٹھیک ہے نا، کہ جیسے آدمی بڑے پیار سے اپنے دونوں ہونٹوں کو ملاتا ہے، چومتا ہے کسی چیز کو. شاید اللہ تعالیٰ نے یہ لفظ ہی ایسا رکھ دیا ہے امی. اب آج کل تو پتہ نہیں اور
کئی لفظ آ گئے ہیں, ڈیڈی اور پتہ نہیں کیا کیا آ گیا, ہیں جی کیا آ گیا, ماما, چلو اس میں بھی میم ہے. اچھا ہماری امیاں کچھ وہ ہیں کہ جن سے محبت, جن کا احترام ہمیں اپنی جننے والی ماؤں سے زیادہ ہے, اپنی جننے والی ماؤں سے زیادہ ہے, ان سے محبت اور ان کی عظمت, یہ ایمان ہے, یہ جنت ہے, یہ گناہوں کا کفارہ ہے. تو ہماری سنیے, سب سے بڑی امی کا نام ہے خدیجہ. کیوں جی, یہ اب آپ یاد رکھیں گے. میری حضرت ہمارے محترم دونوں قرائے کرام, اللہ ان کی زندگیوں میں برکت فرمائے, ان کی محنت میں, یہ دونوں ماشاءاللہ بڑی بچوں پر محنت کرتے رہتے ہیں, تو میری ان سے بھی گزارش ہے کہ یہ نا بچوں کو ان کی امیوں کے نام یاد کرائیں, ٹھیک ہے, تاکہ یہ بڑے ہوں نا. اب ہم بڑوں سے پوچھیں گے تو پھر وہ بیچارے پریشان ہوں گے کہ آپ صاحب نے سب کے سامنے ہی ہمیں پوچھ لیے. ہماری سب سے بڑی امی سیدہ خدیجہ ہے, اللہ اکبر. دوسرے نمبر پر ہماری امی سیدہ سودا ہے, سیدہ سودا ہے, سودا بنت زمع. اور تیسرے نمبر پر ہماری امی سیدہ عائشہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہا. یہ ہماری امی کہتی ہیں, تیسرے نمبر والی امی کہتی ہیں کہ جب یہ سورت نازل ہوئی, اذا جاء نصر اللہ والفتح اور فسبح بحمد ربک واستغفر, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے رکوع اور سجدے کے اندر, رکوع میں بھی اور سجدے میں بھی کون سی دعا شروع کر دی, سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی, کہ اللہ کی تسبیح بھی آ گئی, اللہ نے کہا فسبح, اللہ کی حمد بھی آ گئی, بحمد ربک واستغفر ہو, بخشش بھی آ گئی. تو آپ رکوع میں بھی کیا پڑھتے تھے, سجدے میں بھی کیا پڑھتے تھے, سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. آپ سارے بھائی اور ہمارے عزیز بیٹے یہ دعائیں یاد کر لیں, یہ دعا اس حکم کے تحت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پڑھنا شروع کیا, بلکہ آپ کی آخری دعا, زندگی کی آخری سانس, یہ اللہ نے آخر میں کہا نا, فسبح بحمد ربک واستغفر, یہ سب سے آخر میں ہے نا, فتح ہو گئی اور مدینہ کی حکومت قائم ہو گئی, لوگ مسلمان ہو گئے, اب اللہ کے نبی آپ سب سے آخر میں کیا کرو, واستغفر, استغفار کرو, استغفار کرو. تو میں آپ کو وہ دعا بھی سنا دوں کہ ہماری امی جان کہتی ہیں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک میری گود میں تھا آخری وقت میں, میرے گھر تھی, میرے گھر تھے, میرے کمرے میں تھے, اور آپ کا سر مبارک میری گود میں تھا, اور سخت بخار تھا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انگلی کا اشارہ اوپر کر کے تو کچھ بول رہے تھے. فرماتی ہیں کہ میرے گھر میں تو چراغ بھی نہیں تھا, چراغ میں ڈالنے کے لیے تیل بھی نہیں تھا. یہ نبی کا گھر ہے, یہ نبی کا گھر ہے, اللہ اکبر. ہماری امی جان کہتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ میرے سرتاج محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت خراب ہے, تو میں نے اپنی پڑوسن سے تیل ادھار لیا اور دیے میں ڈالا اور روشنی کر دی, اور جب میں نے دیکھا
کہ آپ کے ہونٹ حرکت کر رہے ہیں تو میں نے کان لگایا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. آواز نحیف ہو چکی تھی, کمزور. کہتی ہیں میں نے ذرا کان لگایا تو آپ اشارہ کیے ہوئے تھے اور کہہ رہے تھے, آپ بھی یاد کر لو, اللہم اغفر لی وارحمنی, اللہم اغفر لی وارحمنی والحقنی بالرفیق الاعلی, اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ میرے اوپر رحم فرما, اور اللہ اب دنیا کا کوئی ساتھ مجھے نہیں چاہیے, اللہ سب سے اونچا اپنا ساتھ مجھے نصیب فرما دے, ملائے اعلیٰ کے ساتھ اللہ مجھے ملا دے. وہ فرماتی ہیں جب آپ نے یہ الفاظ بولے تو آپ کا ہاتھ اس طرح نیچے گرا تو میں سمجھ گئی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسد اطہر سے پرواز, ان کی روح پرواز کر چکی ہے. یہ آخری الفاظ تھے. اس لیے ہمیں کثرت کے ساتھ کیا پڑھنا چاہیے, استغفر اللہ استغفر اللہ, اللہم اغفر لی وارحمنی, اللہم اغفر لی وارحمنی والحقنی بالرفیق الاعلی, اللہ سب سے اونچا ساتھ مجھے نصیب فرما دے. کثرت سے استغفار اور بخشش کی دعائیں کریں, اس کے دو فائدے ہوں گے. ایک فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے دماغ میں یہ خناس نہیں آئے گا کہ جی میں تو بڑی عبادت کر لی اور میں نے یہ بھی کر لیا وہ کر لیا, میں بڑا اونچا ہوں باقی سارے نیچے ہیں, اس کے اندر کہیں گھمنڈ نہ آ جائے. اگر اس کے اندر یہ گھمنڈ آ گیا تو پھر اس کی ساری عبادتیں اور ساری نیکیاں برباد. اور دوسرا, اس کو احساس رہے گا, احساس رہے گا کہ میں سارا کچھ کر کے بھی گناہگار ہوں اور اللہ کی بخشش اور رحمت کا ہر لمحہ محتاج ہوں. اور یاد رکھیے, استغفار کے اتنے فوائد ہیں, اتنے فوائد ہیں استغفار کے, کثرت سے استغفار کرو. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ تم استغفار کرو, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے. تم استغفار کرو, اگر مقروض ہو تو تمہارا قرض اتر جائے گا. تم اگر فقیر ہو, قلاش ہو, تمہارے پاس کچھ نہیں تو اللہ تمہیں مال سے غنی کر دے گا. اگر تم بے اولاد ہو تو اللہ عز و جلال تمہیں اولاد عطا فرما دے گا. اگر تم بیمار ہو تو کثرت سے استغفر اللہ پڑھو, اللہ تمہاری بیماری کو شفا میں بدل دے گا. اگر تمہاری زندگی پریشان ہے, گھر جائیں تو بیوی نہیں ٹکنے دیتی, باہر جائیں تو لوگ نہیں ٹکنے دیتے, اور شادی کر لیں تو بہو نہیں ٹکنے دیتی, یہ کئی گھر اس طرح ہیں نا جی, یہ ہم اسی معاشرے میں زندہ رہتے ہیں نا, ساری چیزیں ہونے کے باوجود پریشان پریشان, پوچھتے ہیں جی حاجی صاحب ماشاءاللہ بچوں کی شادی بھی کر لی, سارا کچھ کر لیا, پھر بھی آپ پریشان. اور آپ مسجد میں آتے ہیں تو آپ شکر کرتے ہیں کہ چلو ایک گھنٹہ گزر گیا, گھر جائیں گے تو پتہ نہیں کیا بنے. تو اللہ عز و جلال کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں یمتعکم متاعاً حسنا, کہ جب تک تمہاری زندگی ہے الی اجل مسمی, اللہ تمہاری زندگی کو خوشی اور مسرت والی زندگی بنا دے گا. کثرت سے استغفار کر لو, کثرت سے, اور اللہ تمہیں وہاں سے رزق دے گا کہ جہاں سے وہم و گمان بھی نہیں ہوگا کہ ادھر سے پیسے آئیں گے. کیوں جی, وہاں سے رزق دے گا. من لازم الاستغفار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو آدمی استغفار کو لازم پکڑ لے, چلتا پھرتا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتا ہی رہے, جعل اللہ له من کل ہم فرجا و من کل ضیق مخرجا و یرزقہ من حیث لا یحتسب, جو کثرت سے استغفار کرے اللہ عز و جلال
اس کے غم کو خوشی میں بدل دیں گے، اس کی تنگیوں کو آسانیوں میں بدل دیں گے، اور اس کو وہاں سے رزق دیں گے کہ جہاں اس کو وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس لیے ہمیں کثرت سے استغفار کرنا ہے۔ اور ایک اور حدیث سن لیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں بیٹھے بیٹھے، صحابہ کہتے ہیں، صحابہ کرام کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم آپ کی مجلس میں بیٹھے ہوتے تھے تو ہم گنتے، بیٹھے بیٹھے آپ 100-100 دفعہ ایک ہی مجلس میں استغفر اللہ پڑھ لیتے تھے۔ وہ اللہ کے نبی، اتنا اونچا درجہ، نہ ان کا کوئی گناہ، اور ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے، سر سے پاؤں تک لتھڑے ہوئے، اور اللہ کے نبی ایک ہی مجلس میں بیٹھے بیٹھے، صحابہ کہتے ہیں ہم کئی دفعہ گنتے تھے 100-100 دفعہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، 70-70 دفعہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ او بھائیو، ہم کم از کم دن میں 100 دفعہ ہی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، صبح و شام استغفر اللہ استغفر اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طوبی لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا، من احب ان تسره صحیفته فلیکثر من الاستغفار، کہ جو شخص پسند کرتا ہے کہ جب قیامت کے دن اس کے سامنے نامہ اعمال آئے، نامہ اعمال آئے، اس میں ساری چیزیں لکھی ہوں گی نا بھائی، من یعمل مثقال ذرۃ، وہ بھی آپ دیکھیں گے، من یعمل مثقال ذرۃ خیرا شر، وہ سارا کچھ سامنے ہوگا نا۔ اللہ اکبر۔ اچھا، جب اس کو دیکھیں گے تو وہ کون خوش نصیب ہے کہ دیکھ کر خوش ہو جائے، خوش ہو جائے۔ آپ نے فرمایا جو چاہتا ہے نا کہ اپنا صحیفہ دیکھے، قیامت کے دن اللہ کہیں اقرا کتابک، پڑھ پڑھ، تو جب وہ پڑھے اور دیکھے خوش ہو جائے، تو کیا کرے؟ وہ کثرت کے ساتھ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتا جائے، اس کے صحیفے میں یہ لکھا جائے گا، اور قیامت کے دن جب دیکھے گا نا کہ بھائی ٹھیک ہے، غلطیاں بھی ہیں، گناہ بھی ہیں، کئی کمیاں ہیں، کئی کوتاہیاں ہیں، کئی کچھ ہے، لیکن استغفار بڑا لکھا ہوا ہے، کیوں جی؟ استغفر اللہ بڑا لکھا ہوا ہے، تو وہ اپنے گناہوں کے ساتھ جب استغفر اللہ ساتھ دیکھ لے گا نا، تو تسر خوش ہو جائے گا، اور اس کو بشارتیں ملیں گی، توبہ مبارک ہو، پاس ہو گئے۔ کیا ملے گی بشارت؟ توبہ، مبارک، خوش قسمتی، سعادت، توبہ، پاس ہو گئے، تمہیں مبارک۔ تو بھائیو، کثرت کے ساتھ استغفار کریں۔ اور آخری بات میں یہ عرض کروں کہ استغفار کا فائدہ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آدمی پھر عمل کر کے چھوڑتا نہیں۔ ہمارے بہت سارے بھائی ہیں کہ رمضان میں نماز پڑھنے آتے تھے، اب غائب ہو گئے، مغرب اور عشاء میں ماشاءاللہ رش ہوتا تھا، اب کیا ہوا؟ غائب ہو گئے۔ جمعے میں رش ہوتا تھا، اب کہاں ہیں؟ غائب ہو گئے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی عبادت کے ساتھ ساتھ اللہ عز الجلال سے کثرت سے استغفار نہیں کیا ہے، اور اللہ نے پھر اس عمل کو ہم سے چھین لیا۔ اس لیے سبحان اللہ پڑھتے رہیں، الحمدللہ پڑھتے رہیں، اور کثرت کے ساتھ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اور ایک سید الاستغفار ہے، ایک تو یہ لفظ ہے نا استغفر اللہ، یہ تو چھوٹا سا ہے، ہر ایک کو یاد ہے، یاد ہے استغفر اللہ، یہ بچوں کو عادت ڈالیں کہ سارے بچے دن میں 100 دفعہ استغفر اللہ پڑھ کر حاضری لگوایا کریں، تاکہ یہ بچوں کو عادت پڑ جائے گی نا، یہ باپوں کو تو ہم نہیں کہتے، یہ بیچارے ویلے ہیں، لیکن
انہوں نے باتیں بڑی کرنی ہوتی ہیں اور انہوں نے حقہ بھی پینا ہوتا ہے اور انہوں نے اور بھی سارے ہندوستان سے لے کر پاکستان کی سیاست، پاکستان کی جو حکومت ہے، پورے گاؤں کی چغلیاں، پورے پتہ نہیں، یہ بابے تو بہت مصروف ہوتے ہیں، یہ تو بیچارے فارغ نہیں ہوتے، تو یہ بچے معصوم ہوتے ہیں۔ ویسے کئی جو نیک لوگ تھے نا، وہ کہا کرتے تھے کہ بڑوں کو چاہیے کہ اپنا دل بچوں جیسا رکھیں۔ کیوں جی؟ اپنا دل کیسا رکھیں؟ بچوں جیسا۔ کیسے؟ کہ بھائی بچے ادھر سے کون وہ کیا کہتے ہیں، کون مکھی ہیں یا کسون مکھی، ہاں ادھر سے ناراض ہو رہے ہوں گے، ادھر سے جفیاں ڈال رہے ہوں گے، اور جو بڑے ہیں ان کا تو کینہ ہی نہیں دل سے نکلا، وہ تو کہتے ہیں کہ بس جی اب صرف جینا ہی نہیں مرنا بھی گیا۔ کیوں جی؟ ایسے کہتے ہیں نا، جینا مرنا گیا بس ختم۔ اور بچوں کے دل اتنے صاف ہوتے ہیں، اتنے صاف ہوتے ہیں، اگر بیٹھے بیٹھے ہی آپس میں ان کی ناراضگی ہو جائے نا تو اسی وقت ہی ان کی صلح ہو جاتی ہے۔ اور بڑے اتنے بے وقوف ہوتے ہیں کہ بچوں کی لڑائی سے خود لڑنا شروع کر دیتے ہیں اور بچے بعد میں کھیل رہے ہوتے ہیں۔ اس سے بڑی کوئی حماقت ہے؟ کیوں جی؟ کہ دو بچے لڑ پڑے تو انہوں نے تو اسی لمحے پھر ایک ہو جانا، اور میرا بچہ ہے تو میں بھی کہوں گا اچھا اس کو کیوں تھپڑ مارا، دوسرے کا ہے تو اس نے کہا اچھا جی اس نے کیوں مارا۔ تو دیہاتوں میں جو جہالت ہے، قتل و غارت ہے، یہ کیا ہے؟ اللہ تعالی ہمارے دل بچوں جیسے صاف دل بنا دے، کینے سے پاک، بغض سے پاک۔ خیر بچوں کو عادت ڈالیں، جو وظائف آپ سکھاتے ہیں یہ عادت ڈالیں، ان کے سبق کا حصہ بنا دیں، اور انشاءاللہ اگر کوئی بچہ ہر روز، یہ بڑوں کے لیے بھی ہے، بڑوں کے لیے بھی، ہر روز 100 دفعہ استغفر اللہ پڑھ لیں اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کے لیے زندگی کی بہاریں کیسے آتی ہیں، آپ کے حالات کیسے بدلتے ہیں، اور بچوں کو اللہ عز الجلال انشاءاللہ کامیابیاں اور ترقیاں کیسے عطا فرماتے ہیں۔ تو یہ لفظ تو چھوٹا سا ہے، اس کو یاد کر لیں استغفر اللہ۔ اور ایک ہے سید الاستغفار۔ کیا ہے؟ سید الاستغفار، کے بخشش کے، استغفار کے جتنے الفاظ ہیں نا سب کا سردار۔ وہ شام کے ٹائم ایک دفعہ پڑھ لیں اور فجر کے وقت ایک دفعہ پڑھ لیں تو پتہ ملے گا کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شام کے وقت پڑھ لو اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت ابو لک بنعمتک علی وابو بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ یہ سید الاستغفار، یہ آپ کمپیوٹر میں لکھ کر یہ سب کو دے دیں، اس کا پرنٹ نکال کر، اعراب لگا کر سب کو دیں، شام کو ایک دفعہ پڑھ لیں، جیب سے نکال لیں پڑھ لیں، اگر زبانی یاد نہیں بھی ہوتا ہے تو بچوں کو زبانی یاد کروا دیں، اور صبح نماز پڑھی اور وہ نکال لیا اور یہ سید الاستغفار پڑھ لیا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ شام کے وقت سید الاستغفار پڑھ لے اور صبح ہونے سے پہلے کسی وقت بھی اس کو موت آ جائے تو اللہ عزوجلال پر عہد ہے کہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر کے اس کو جنت عطا کر دے گا۔ اور فجر کے وقت ایک دفعہ پڑھ لے تو شام ہونے سے پہلے پہلے اگر اس کو موت آ گئی تو اللہ عزوجلال اس کے گناہوں کو معاف کر کے اس کو جنت عطا فرما دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور سب بھائیوں کو توفیق دے کہ ہم کثرت کے ساتھ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ مجھے ایک دو ساتھیوں سے ٹیلی فون آیا تھا،
کہ آپ نے آج ادھر آنا ہے تو ہمارے ایک ان کے عزیز بیمار ہیں کہ ان کے لیے دعا کروا دیجئے، آپ بھائی بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفا دے، اور جس بھائی نے کہا ہے اللہ عز الجلال ان کے مریض کو بھی صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور خصوصاً بچے بھی آمین کہیں، اس لیے کہ بچوں کی دعائیں، یہ معصوم ہیں، بچوں کی دعائیں اللہ تعالیٰ بڑی قبول فرماتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے، تمام بیماروں کو شفا دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ کسی بھائی کے ساتھ ذہن میں کوئی سوال ہے تو وہ پوچھ سکتا ہے، کوئی سوال ہو، مسئلہ ہو، کوئی نہیں، یہ جو ہمارے ہاں عادت بن گئی ہے نا کہ قرآن کی صورتیں لکھ کر لگانا، گھروں میں لگانا، ڈرائنگ روم میں لگانا زینت کے لیے یا ویسے، یہ صحابہ کرام، تابعین، ائمہ سلف، یہ ان کا طریقہ نہیں تھا۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ لکھ کر لگانے سے برکت حاصل نہیں ہوتی، بلکہ ان کو پڑھنے سے برکت حاصل ہوتی ہے، پڑھنے سے۔ ورنہ گھر میں تو پورا قرآن لکھا ہوا ہے، کیوں جی، گھروں میں تو پورا قرآن مجید لکھا ہوا موجود ہے، اگر صرف موجود ہونے سے ہی برکت مل جائے تو پھر تو ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ نے کبھی کسی کو دیکھا کہ آپ کو کسی نے دوائی دی ہو اور آپ اس کو اپنے بازو کے ساتھ باندھ لیں، اس کو پئیں نہ، تو لوگ کہیں گے یہ بیوقوف ہے، ڈاکٹر نے دوائی دی تھی کہ یہ اس کو کھاؤ اور اس نے گلے میں ڈال لی۔ ہماری اس قوم کا یہ حال بن گیا ہے کہ ہم کہتے ہیں بس یہ لٹکا دو۔ ہاں، اگر آپ نے اس لیے لٹکایا ہے، یہ برکت کے لیے نہیں بلکہ اس لیے کہ جو ساتھی آئے تو اس کو یاد کرے، اس کو کیا کرے، یاد کرے، اور پھر ایک دوسرا لگا دیں کہ یہ یاد ہو گیا ہے، اب یہ دعائیں یاد کرے۔ اگر تو تعلیم کے لیے اس کو لگایا ہے تو پھر تو اس کی گنجائش ہے کہ جو آئے دیکھے اس کو یاد کرے، لیکن اگر صرف بطور برکت لگایا ہے تو یہ بالکل سلف کا اور ائمہ کا یہ طریقہ نہیں۔ ہمارے پچھلے دور کے ہمارے استاذ بھی تھے اور اپنے دور کے بہت بڑے فقیہ بھی تھے، شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ، میں ان کے درسوں میں وہاں انیزہ میں بہت دیر بیٹھتا رہا۔ ان سے کسی نے یہی سوال کیے کہ ڈرائنگ روم میں لوگ آیت الکرسی لگا لیتے ہیں، وہ فرمانے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا ہے کہ جو آیت الکرسی پڑھتا ہے ہر نماز کے بعد، اس میں کیا لفظ ہیں جی، پڑھتا ہے، من قرأ، جس نے آیت الکرسی ہر فرض نماز کے بعد پڑھی، اس کے اور جنت کے درمیان فاصلہ صرف موت کا ہے، موت آتی گئی سیدھا جنت میں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا ہے کہ جو پڑھے، تو اب جو لکھ کر لگا لے اس نے پڑھا تو نہیں نا، تو اگر تعلیم کے لیے ہے تو پھر تو شاید اس میں کوئی قباحت نہ ہو، لیکن جو لوگوں نے یہ جو وہ لگاتے ہیں اس کو کہتے ہیں لوح قرآنی، الف لام میم حروف مقطعات لگا لیتے ہیں، سورۃ یاسین وہ لٹکا لیتے ہیں، چار کل یہ لٹکا لیتے ہیں، یہ نیا کام ہے دین کے اندر، صحابہ تابعین اور سلف سے یہ چیز ثابت نہیں۔ بارک اللہ فیکم، السلام علیکم۔